من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وظيفة توجہ ہے بات شروع کی جائے. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. دو دن اس آیت پر آپ نے تبصرے سنے, آج بھی اسی پر دو چار گزارشات پیش خدمت ہیں. حالانکہ وہی رسول پر آتی تھی اور سورہ احزاب جس میں یہ آیت تطہیر ہے اس کا آغاز بھی یا ایہا النبی اتق اللہ سے ہو رہا ہے, لیکن گھبراہٹ تو نہیں ہے نا کسی پر. اب یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں کسی شخص سے بات کرتے کرتے کسی اور سے بولنا شروع کر دوں, وہ شخص سوچے گا ضرور کہ خطاب مجھ سے تھا, بات ادھوری چھوڑ کے کسی دوسرے سے ہم کلام کیوں ہوا. قرآن منبر پہ لے آؤ, آیت تطہیر میں اللہ نے یہی کچھ کیا ہے, اپنے حبیب سے بات کرتے کرتے اچانک کہا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت. اور یہ شرف پنڈی والوں صرف اس گھرانے کو حاصل ہے. چھوٹا سا فقرہ ہے لیکن فقرہ نہیں, اپنے اندر کائنات رکھتا ہے. آدم سے عیسیٰ تک چیلنج ہے, اور کھلا چیلنج ہے اور مائک پہ چیلنج ہے. کسی صاحب عصمت کی عصمت کا ایسا اعلان دکھاؤ جیسا اہل بیت کا ہے. ہاں, اور میں یہ پہلی مجلس میں عرض کر چکا ہوں کہ جہاں قرآن میں لفظ اہل بیت آتا ہے تو خطاب کسی ایسی خاتون سے ہوتا ہے جس کا نبوت کے ساتھ لہو کا رشتہ ہو. بتول اس سے پہلے بھی گزری ہے جس کا نام مریم ہے, سر اٹھانا, لیکن مریم کی عصمت کے لیے سورہ آل عمران پڑھ لینا. قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ اصطفاک وطہرک. ملائک نے, فرشتوں نے اعلان کیا, اے مریم اللہ نے تجھے چن بھی لیا اور طاہر بھی کر دیا. یعنی جب مریم کی طہارت کا اعلان ہوتا ہے منادی فرشتے ہیں. مجھے نہیں خبر کہ کون کتنے پانی میں ہے کیا سن رہا ہے, مریم کی طہارت کا اعلان کرتے ہوئے منادی فرشتے بنتے ہیں, اور بتول کی تطہیر کا اعلان کرتے ہوئے منادی خدا خود بنتا ہے. اب فرشتے پنڈی والوں جتنے بلند کیوں نہ ہوں مخلوق ہیں اور خدا خالق ہے, تو حق ہے نا مجھے کہنے کا کہ مریم اور بتول کی طہارت میں بس اتنا ہی فرق ہے جتنا مخلوق اور خالق میں ہونا چاہیے.
जीते रहो जब तक तुम्हारा दिल चाहे। हाँ, तुमने अपनी अमानत वसूल करने का हक अदा कर दिया। खुदा ने यह ऐलान किया। मेरा खिताब है उन्हीं के लिए जो हकीकत की मोती चुनने की नीयत लेके बैठे हैं। मैंने चक्की पीसने वाली बतूल नहीं बतानी। यानी जो अपने आप को इल्म का पहाड़ कहलवाते हैं, असद उनसे सुना है, कहा जाए बतूल की सीरत बयान करो। बीबी की सीरत, चक्की पीसती थी खुद रसूल की बेटी होकर, हांडी चूल्हा खुद करती थी कायनात के मालिक की बेटी होकर। ये तारीफ कर रहे हो या तौहीन? बतूल ने ऐसा किया है, ये वाकया है, सीरत नहीं बतूल की। अच्छा मुझे ये बताओ, मैं यहां पिंडी में क्या करने आया हूं? पक्की बात, चौधरी अकबर अली मेरे मेजबान हैं, मैंने इनके घर चाय पी, जूस पिया, पानी पिया। अब किसी ने चाय पीते हुए देखा, उसने पूरी पिंडी में ऐलान कर दिया, गजनफर बहावलपुर से पिंडी चाय पीने आया। किसी ने कहा जूस पीने आया, किसी ने कहा पानी पीने आया। तो तुम में जो साहिब शऊर होगा थप्पड़ मार के कहेगा जाहिल, उसने चाय शरबत पानी खाना खाया, ये वाकया है, वो ये सब करने नहीं आया। तो फरफ बतूल ने चक्की पीसी मिर्जा जी, ये वाकया है, सीरत नहीं बतूल की। और बतूल की चक्की पीसने में नदीम वही राज है जो अली के पापोशे रिसालत को पैवंद लगाने में है। अल्लाह, हाँ यकीनन मेरे सामने सारे हलाली हैं, सारे मवाली हैं। बजाहिर तो देखा जाए किसी की जूती गांठना क्यों अमजद पस्ती वाली बात है, लेकिन अमीर कायनात की जियारत में फिक्र है, अस्सलामु अला काशिफिल मोहले व खासिफिल नाले, हल्लाल मुश्किलात पर सलाम, जूती को पैबंद लगाने वाले पर सलाम। मुश्किल कुशाई के बाद पैबंद का तज़करा, चेमानी दारत। बस वक्त नहीं, मैंने आगे गुजरना है। न रसूल मोची को पैसे देने की बचत करते थे, न अली से पैबंद लगा के अली की तौहीन करते थे। उसमें राज ये था, अगर इस जूती को यदुल्लाही लम्स न मिला होता तो शबे मेराज ये मेराज पे कभी ना जा सकता। बुत तोड़ने में भी फर्क है, एक अरब बुत तोड़ने वाले हूं, अली जैसा बुत शिकन जमाना कहां से लाएगा। और मेरे सामने कुरान लाओ, अली से पहले जनाब इब्राहिम ने भी डॉक्टर साहब बुत तोड़े थे लेकिन लौट आए। शजरतुल अंबिया ने तोड़े लेकिन बुत लौट आए, जब से अली ने तोड़े।
بتوں نے کعبے کا رخ کرنے کا سوچا نہیں. اور میں نے پنڈی والوں اللہ سے پوچھا تھا, یہ بھی کوئی عام بندہ تو نہیں, نبی ہے, رسول ہے, معصوم ہے, امام ہے, خلیل ہے, شجرۃ الانبیاء ہے, امام الناس ہے, اس کے توڑے ہوئے پلٹ آئے, علی کے توڑے ہوئے کیوں نہیں پلٹے؟ آواز قدرت ہے, ہزیان نہ بک, کہاں مخلوق کے توڑے ہوئے, کہاں ید اللہ کے توڑے ہوئے. سمجھ میں آئی بات؟ تو بتول نے اسد چکی چلائی, یہ واقعہ ہے. آٹا خمیر کیا, یہ واقعہ ہے. کیوں؟ امجد علت کیا ہے؟ علت یہ ہے, اگر بتول چکی نہ چلاتی, اگر بتول آٹا خمیر نہ کرتی, اگر بتول بلا تشبیہ روٹیاں نہ پکاتی, حسنین کے بدن نہ پلتے. یہ لمس بتول کی تاثیر تھی جس نے حسن حسین پال کے دیے. اور اگر یہاں سمجھ میں آئے تو گھر میں جا کے بستر پہ کروٹوں کے سفر میں تنہائی میں یہ سوچنا ضرور کہ اس لمس کی قیمت کیا ہے. 15 روٹیاں بتول نے 3 دن میں پکائیں, اللہ نے 30 آیتوں میں قصیدہ پڑھا. تقدیر نے اللہ سے پوچھا تھا, پالنے والے بندوں کو کہتا ہے لا تشترو بے آیاتی ثمنا قلیلا, میری آیات کو تھوڑی قیمت میں نہ بیچنا. خود جو کی ایک روٹی کو 2-2 آیتوں میں بیچ دیا, گندم کی بھی نہیں, جو کی. آواز قدرت آئی, خبردار صاحب حکمت کی حکمت پہ انگلی اٹھا کے کافر نہ بن جانا, میں روٹیوں کا خریدار نہیں. پکائی کس نے؟ میں نے تو وہ لمس خریدا ہے. تو جس کے لمس کے بدلے صورتیں نازل ہوں, اس لمس نے حسین پال کے دیا, حسن پال کے دیا. تو یہ واقعہ, یہ سیرت ہے. اور یعنی رونا تو مرزا جی اس بات کا ہے, کس کس کوچے میں یتیمی علم کا نوحہ پڑھا جائے, کہاں کہاں مفلسی علم کا رونا رویا جائے. یعنی جن کو سیرت کے معنی نہیں آتے وہ سیرت پہ بات کرتے ہیں, وہ سیرت پہ بحث کرتے ہیں. اور اگر طبیعت چاہ رہی ہو قرآن سے پوچھیں سیرت کیا ہے. پچھلا محلہ ٹھیک ہے, جو کھڑے ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں. ارحم سے بناس تک پورے قرآن میں صرف ایک دفعہ سیرت کا لفظ آیا, بس ایک دفعہ, اور وہ بھی اس صورت میں جو منسوب بھی بتول سے ہے. میرا حافظہ الحمدللہ بحال ہے, میں بتا چکا ہوں تمہیں, یہاں نہیں دربار والی مجالس میں. 5 نور اکٹھے رہے ہیں ایک دور میں, کبھی حقیقت واحد بن کر, کبھی 5 پیکروں میں بدل کے. سورہ محمد قرآن میں ہے, سورہ علی نہیں ہے, سورہ فاطمہ نہیں ہے, سورہ حسن نہیں ہے, سورہ حسین نہیں ہے. یہ کہ نور ایک ہے, ایک حصے کے نام کی صورت ہے, 4 حصوں کی نہیں. کیوں؟ میں اس کیوں پر فی الحال بحث نہیں کرنا چاہتا, میرا موضوع ہی نہیں. کسی مصلحت کی بنا پر اللہ نے ان کے نام کی صورتیں نہیں بنائیں, ایک اور کام کیا ہے کہ چاروں سرداروں کے
نام کے جتنے جتنے عدد تھے کوئی نہ کوئی صورت اتنی آیات کی بھیج کر ایک ایک کے نام کرتا گیا. میری مدد کرو گے, علی بادشاہ کے نام کی عدد کتنے ہیں؟ کتنے؟ 110. اللہ تمہارا بھلا کرے. اور سورہ کہف کی آیتیں 110. نہیں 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 نہیں, علی کے معاملے میں 16 سال کا تھا میں ممبر پہ آیا ہوں, اس وقت بھی کبھی میں نے علی کی ذات پہ سمجھوتا نہیں کیا. آج کیا کروں گا؟ پوری سروس میں کبھی نہ گھونگھٹ میں آٹا پھانکا ہے نہ پھانکنے دیا ہے. جو علی کو یوں کر کے نہیں سن سکتا وہ یا اٹھ جائے یا کانوں میں انگلیاں دے لے. یعنی اب تم سورہ کہف کو سورہ کہف کہو تو تمہاری مرضی, سورہ علی کہو تو تمہاری مرضی. جو علی کی عدد بھی 110. اچھا, کیونکہ سارے حلالی بیٹھے ہیں, ایک تحفہ دوں انہیں. اب سورہ کہف کا دوسرا نام کیا ہے؟ نہیں نہیں ایسے نہیں یار, سورہ علی. سر اٹھاؤ. یہی وجہ تھی پنڈی والوں کے کربلا سے شام تک نو کے نیزہ پہ حسین نے جب قرآن پڑھا سورہ کہف کی تلاوت کی. بڑی بات, میں تمہیں واہ کہتا ہوں, جب بھی مولا نے تلاوت کی سورہ کہف کی, یہ میرا چیلنج ہے اور کھلا چیلنج ہے, زمانہ مل کے غلط نہیں کر سکتا. کیوں سورہ کہف کی تلاوت کی؟ کیونکہ یہ سورہ علی تھا. حسین نے ہم جیسے بے علموں کو بتایا, حالانکہ جیسا امام علی ہے ویسا میں ہوں, جیسا ولی وہ ہے ویسا میں ہوں, جیسا معصوم وہ ہے ویسا میں ہوں, جیسی حجت وہ ہے ویسی میں ہوں. میرا مر کے علی علی کے بغیر گزارا نہیں ہوتا, تمہارا زندگی میں علی کے بغیر. ارادے, ہاں تو سورہ کہف میرے مولا کے نام سے منسوب. جس بی بی کی مجلس پڑھ رہا ہوں میں, اس کے پاک نام کی عدد کتنے ہیں؟ 135. خدا تمہارا بھلا کرے. اور سورہ طہٰ کی آیتیں بھی 135. اسے سورہ طہٰ بھی کہہ سکتے ہو, سورہ فاطمہ بھی. اور شرمانے کی ضرورت اس لیے نہیں, کوئی اگر کہے کہ تم قرآن میں تصرف کرنا چاہتے ہو تو اسے کہہ دینا سورہ لہب گوارا ہے تمہیں. جو جو ہے, نہیں سمجھ میں آ رہی میری بات؟ ہاں تو سورہ فاطمہ گوارا کیوں نہیں؟ اور یہی وجہ ہے کہ یہ فرق اسد شروع ہی اس حرف سے ہو رہا ہے سورہ طہٰ, جو بی بی کے نام کا کتب ہے. پانچ حرف ہیں بی بی کے نام کے, ندیم دو پہلے دو آخر میں,
تو اے درمیان میں قطب. اور اسی لیے جب لفظ سے قطب بھی لکھا جاتا ہے تو اے پھر قطب. سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں؟ ہاں بس یہی وجہ ہے اشارہ, اور اشارے کے سوا اللہ کی قسم کچھ نہیں کہوں گا, پوچھو گے بھی تو نہیں. علی کے عدد ہیں 110 اور قطب کے عدد ہیں 111. بس اس راز کو خود ڈھونڈتے رہنا, خود تعاقب کرتے رہنا. تو سورہ طہ شروع یہی سے ہو رہا ہے, طہ, اور اسی میں پنڈی والوں لفظ سیرت ہے. طبیعتیں چاہ رہی ہیں تو آیت پڑھوں. موسیٰ طور پہ کھڑے ہیں, کہاں؟ اللہ تمہارا بھلا کرے. آواز قدرت آئی, ما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصایا اتوکل علیہا واہش بها علی غنمی ولی فیہا معارب اخرى قال فالقها یا موسیٰ فلما القاها فاذا حیۃ تسعیٰ قال خذها ولا تخف سنعیدها سیرتها الاولی. اب دعا بھی کرو گے کہ میں حق پہنچاؤں, اور میں تمہارے لیے دعا کروں گا کہ تم حق کا ہتھوڑا برداشت کر سکو. ہاں خدا واحد کی قسم پنڈی والو, روئے زمین کی حکومت مل جائے اتنا شکر نہ کرنا جتنا ان کی ولا پہ کرنا. بخدا اصل میں نے اپنی طرف سے نہیں کہہ دیا, تحقیق کرو, کتابیں بھری پڑی ہیں. ایک بندہ سرکار صادق کے پاس ہے, مولا میں بڑا غریب ہوں, کوئی وظیفہ بتا دیجئے, پڑھوں تو روزی فراخ ہو جائے. انہوں نے فرمایا وظیفہ بتا دیتا ہوں لیکن جھوٹ کیوں بول رہا ہے کہ میں غریب ہوں؟ سرکار آپ سچ فرما رہے ہیں لیکن مولا میں واقعی غریب ہوں. فرمایا میں کہہ رہا ہوں تو غریب نہیں ہے, غلط بیانی مت کر. سرکار آپ کے منہ میں اللہ کی زبان رکھی ہے لیکن میں تو کئی کئی دن فاقے سے رہتا ہوں, بس یہ کہنا تھا صحیح فیض الجلال پہ سرخی جلال آئی. فرمایا ابھی روح زمین کی سلطنت کا تاج تیرے سر پہ رکھتا ہوں, ابھی اس کے بدلے ایک چیز مجھے دے دے. مولا وہ کیا؟ فرمایا ہماری ولا ہمیں واپس کر دے. کہا مولا یہ تو نہیں ہو سکتا. فرمایا روح زمین سے زیادہ قیمتی چیز کا مالک ہے اور پھر کہہ رہا ہے میں غریب ہوں. اللہ جو ہاں موسیٰ سے اللہ پوچھ رہا ہے, ما تلک بیمینک یا موسیٰ, اے موسیٰ یہ تیرے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ میں تم سے پوچھتا ہوں کہ یہ کیا ہے؟ نہیں, یہ جو اللہ پوچھ رہا ہے اس کا یہ پوچھنا کیا ہے؟ اللہ کو پتا نہیں یہ اے عصا ہے؟ سوٹا نہیں دیکھا تھا نعوذ باللہ اللہ نے؟ پھر پوچھ کیوں رہا ہے ماتل کا بھی یمینے کا؟ معلوم ہو ہر سوال بے علمی کی وجہ سے نہیں ہوتا. جو ہاں بس حضور یہ کلیہ ہے, یہ فلسفہ میں نے دیا ہے اسے یاد رکھنا. پالا ہے یا عصایا, کہنے لگا پالنے والے یہ میرا عصا ہے, اتوکا علیہا تھک جاؤں تو اس کی ٹیک لگاتا ہوں, وأحش بها على غنمي اپنی بکریوں کی روزی کے لیے اس کے ذریعے درختوں سے پتے جھاڑتا ہوں, ولی فیہا معارب اخرى میرے اور بھی اس میں کئی فائدے ہیں. موسیٰ کہہ رہا ہے یہ میرا عصا ہے, ٹیک لگاتا ہوں بکریوں کی روزی کے لیے, پتے جھاڑتا ہوں. سنو مجھ سے فیصلہ خود کرنا, تیرے خیبر شکن کی زیارت میں جملے ہیں,
اشہد انکا عصا للہ، اے علی میں گواہی دیتا ہوں کہ تو اللہ کا عصا ہے. اللہ گواہی دیتا ہوں تو اللہ کا عصا ہے. نہیں، اب مجھ میں ہمت پیدا ہو گئی ہے، اپنی وجہ سے نہیں، میں فتوی پروف ہوں، فتوی میرا کچھ نہیں بگاڑتے. ہاں کوئی کفر کا فتوی بھی علی کی محبت میں لگاتا ہے تو میں یہی کہہ دیتا ہوں، یترشح الاناء بما فی، برتن سے وہی کچھ ابل کے گرتا ہے جو اس میں ہوتا ہے. ہاں ہمت پیدا ہوئی ہے تمہارے لیے کہ الحمدللہ میرے سامنے سارے حلال زادے ہیں، کسی کا ظرف نہیں چھلکے گا. علی ہے اللہ کا عصا، وہ ہے موسیٰ کا عصا. اول تو دونوں میں اتنا فرق تو ہو جتنا مخلوق اور خالق میں ہے، چلو برابری پر بھی لے آؤ تو جو کام موسیٰ کا عصا کرتا ہے کم از کم اتنے اللہ کا عصا کرے، ورنہ زیارت کا جملہ غلط. اب ذرا کلیجہ سنبھالنا، دراڑ نہ آ جائے، خراشیں نہ پڑ جائیں. موسیٰ کہتا ہے اتوقع علیہا، میں اپنے عصا کی ٹیک لگاتا ہوں، خدا تو بدن رکھتا نہیں، ماننا پڑے گا خدائی علی کی ٹیک پہ کھڑی ہے. خدا تو بدن رکھتا نہیں، میرے خدا ہی اساسا کے ٹیک پر ہے. اور میں نے کرسی چھوڑی اس لیے کہ پیچھے ادھر جو ستونوں کے پیچھے احباب بیٹھے ہیں ان کے چہرے مجھے کرسی پر سے صحیح نظر نہیں آ رہے تھے. ہاں تمہیں دیکھنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں. سر اٹھانا. دوسرا کام کیا ہے موسیٰ کے اساسا کا؟ احش بہا علی غنمی، بکریوں کی روزی کے لیے پتے جھاڑتا ہوں. موسیٰ کی ذمہ داری ہے بکریوں کی روزی. اور خدا کے ذمہ ہے کائنات کی روزی. بکریوں کو روزی ملتی ہے عصا کے ذریعے، تو ماننا پڑے گا خدائی کو بھی روزی ملتی ہے اللہ کے عصا کے ذریعے. اور مجھ سے اسد کبھی پوچھا گیا تھا، بڑے عرصے کی بات ہے، ابھی میری عمر 20 سال بھی نہیں تھی، پوچھا تھا کسی نے کہ تمہاری نظر میں بتول کی سب سے بڑی فضیلت کیا ہے. میں نے کہا میں بتول کے اتنے فضائل جانتا ہوں جتنی تعداد نبیوں کی ہے. ایک 124,000 فضیلتیں ایسی ہیں میرے پاس بتول کی جو الحمدللہ امجد کسی کے پاس نہیں، لیکن اگر میری نظر سے دیکھا جائے تو بتول کی سب سے بڑی فضیلت پنڈی والوں پتہ ہے کیا ہے؟ وہ علی جو خطبہ پڑھتے پڑھتے انگشت شہادت کو یوں گھمائے اور لوگ پوچھیں کیا کیا، فرمایا 18,000 عالم کو روزی بانٹی، وہ کائنات کو روٹی دے کر ممبر چھوڑ کے گھر آ کے کہتا ہے بتول میری روٹی کہاں ہے. Yeah.
کم اپنے سردار کے ظہور تک جیو، آگے وہ خود جلائے گا. تو اب میں فکرا کہنے کا حقدار ہوں نہیں؟ یا تو تم چپ رہتے، میں سمجھ جاتا اتفاق نہیں ہے، لیکن یہ حقیقت ہی ایسی ہے جیسے دو جمع دو چار، کائنات کو بانٹ کے اپنی روٹی بطول سے مانگتا ہے. تو بس میں کہنا یہ چاہتا ہوں، جو ثقلین کو کھلائے وہ علی ہوتا ہے، اور جو علی کو کھلائے وہ بطول ہوتی ہے. پلے پڑھیے میری بات یا نہیں؟ پلے پڑھیے میری بات یا نہیں؟ ہاں برحال، یہ تو جملہ معترضہ تھا، یہ اسا ہے میرا. ہم نے تو سیرت دیکھنی تھی نا قرآن سے، یہ بھول گئی یہ بات کہ سیرت کیا ہے. اسا ہے میرا، ٹیک لگاتا ہوں، اپنی بکریوں کی روزی کے لیے پتے جھاڑتا ہوں. ولی فی ہمارے بوخرا، اور بھی فائدے ہیں. اللہ نے کہا صرف اتنا نہیں، فالقہا یا موسیٰ، موسیٰ ذرا اسے ہاتھ سے چھوڑنا. چھوڑا کیا ہوا؟ فائدہ ہوا، حیت تسعیٰ، اجدہا بن کے دوڑنے لگا، سر اٹھانا. یہاں آواز قدرت آئی، قال خذھا ولا تخف سنعیدھا سیرتھا الاولی. اے موسیٰ پکڑ لے، پکڑ لے، خوف نہ کر. اللہ اللہ، اب میں میرے سامنے یہ نہیں فیصلہ کر سکتا، تم کرو گے. اگر موسیٰ کے دل میں خوف نہیں تھا، اللہ نے کہا کیوں لا تخف؟ جو بے محل بولے وہ حکیم نہیں ہوتا، جو حکیم نہیں وہ اللہ کیسا؟ اس کا مطلب ہے موسیٰ کے دل میں خوف تھا. بلکہ سورہ قصص میں اللہ نے واضح کہہ دیا ہے، فاوجسا فی نفسہ خیفتا موسیٰ، موسیٰ کے نفس میں خوف آیا. میرا ساتھ دینا، فیصلہ کرنا ہے. زخم 45 برس عمر ہے موسیٰ کی، اپنے ہاتھ کا چھوڑا ہوا عصا سانپ بنا، خوف آیا. میں نے ایک بچہ دیکھا جو ابھی 45 دن کا بھی نہیں، اور سانپ بھی پرایا آیا، سانپ بھی باہر کا، ابھی 45 دن کا نہیں. علی، سانپ نے پھن اٹھا کے جب گہوارے کی برابری کی، یہ فیصلہ تو عزیغم اللہ نے اپنے ولی سے بچپن میں کرا دیا تھا کہ جو علی کی برابری کا سوچے یوں دو ٹکڑے ہو جاتا ہے. سمجھ میں آ رہی میری بات یا نہیں؟ دو ننی انگلیاں بلا تشبیہ اس کلے میں، دو اس کلے میں، یوں چیرا، شراف کے ترازو میں برابر قتل گیا. وہ 45 برس کا نبی ہے، رسول ہے، اولو العزم ہے، صاحب کلمہ ہے، صاحب شریعت ہے، صاحب کتاب ہے، اصحابی اپنا. یہ چند دن کا ہے، اجدہا بھی پڑھایا. تو ہے اجازت کہہ دوں، جس علی کے بچپنے کی برابری اولو العزم نبیوں کی جوانی نہ کرے، بازاری ماؤں کے بیٹے علی کے برابر تلیں گے کیا؟
میرے محترم علی کو سمجھنے کے لیے تو علی سے بڑا ہونے کی ضرورت ہے. کیونکہ علی کو سمجھنے کے لیے یا خدا ہونا چاہیے یا مصطفیٰ ہونا چاہیے, تیسرا کوئی نہیں جانتا کہ علی کیا ہے. ہاں بس میں آگے آؤں اپنے مقصد پہ. خذھا ولا تخف, پکڑ لے خوف نہ کر. سنعیدھا سیرتھا الاولی, اللہ کہتے ہیں ہم اسے پہلے والی سیرت پر لوٹا دیں گے. یہ قرآن پڑھا ہے میں نے, آیت پڑھی ہے, پہلے والی سورت پہ نہیں سیرت پہ. تو قرآن نے فیصلہ کر دیا ذات میں چھپی ہوئی صفت کا نام سیرت ہے. سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ جی اب مولویوں سے پوچھ کہ یہ ہے سیرت, بتائیں بتول کی سیرت کیا ہے. سمجھ میں آ رہی میری بات یا نہیں؟ وقت نہیں ہے میرے پاس کہ میں تشریح کے تعاقب میں پڑھوں. میں اسد جب دیکھتا ہوں نبی اور علی کی سیرت, یہ ذہن میں رہے, تیرے زمانے کے امام نے اپنی توقی میں لکھا تھا ان علی فی ابنت رسول اللہ اسوۃً, فرمایا میرے لیے یہی کافی ہے کہ میں رسول کی بیٹی کی سیرت پہ عمل کروں. حجت کبریٰ یہ کہہ رہی ہے جو خود زمانے کا مالک ہے, جو خود سیرت اللہ ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ میں بطول کی سیرت پہ عمل کروں, میرے لیے یہی کافی. تو اب ہر بندہ ان چھوٹے بچوں سے لے کر 70 برس کی عمر تک والوں سے کہہ رہا ہوں, میں نے امجد جب غور کیا نبی علی کی سیرت ابو ذر بناتی ہے. میں کہہ گزر گیا, میں کہہ گزر گیا, بمشکل 30% لوگ میری بات تک پہنچے. نبی علی کی سیرت ابو ذر بناتی ہے, بطول کی سیرت سلمان بناتی ہے. سمجھ میں آ رہی میری بات؟ ایسا ہی ہے جو ارادے, جو نبی کی مسند یعنی جہاں رسول دن میں بیٹھتے تھے جو رات وہاں گزارے وہ ابو ذر کہلاتا ہے, اور جو شب بھر دہلیز بطول پہ سجدے کرے وہ سلمان کہلاتا ہے. سمجھ آئی بات؟ ہاں. اور اب بھی اگر, کیونکہ کچھ لوگ ابھی بھی رہتے ہیں جو علی کی صحبت میں رہے قمبر کہلاتا ہے, جو بطول کے صحن میں سانسے لے وہ فضا کہلاتی ہے. اور فرق بتاؤں, فرق کیا ہے فضا میں اور قمبر میں؟ حالانکہ ذرا قمبر کوئی معمولی بندہ ہے, ہر نبی کا کلیجہ نہیں قمبر بننا. بس میں نے جو کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا ہے. جی قمبر بس ایک ہی تھا, لیکن فضا اتنی بلندی پہ کھڑی ہے کہ بلا تشبیہ جناب قمبر کو یوں دیکھنا پڑتا ہے. آ میری طرف دیکھ, اتفاق کی بات ہے, کچھ کتابیں ساتھ ہیں میرے, جب زیادہ دنوں کے لیے گھر سے نکلتا ہوں تو کچھ کتابیں ساتھ ہوتی ہیں. ایک حوالہ کل بھی دکھا سکتا ہوں. سر اٹھانا
اور آج کل کی کتاب نہیں, جو بھی دکھاؤں گا وہ کم از کم 1000 سال پرانی, 1100 سال پرانی, 1150 سال پرانی کتابوں میں ہوگا. سر اٹھانا. کمبر دہلی ریشمت پہ آیا, دروازہ دق الباب کیا, دروازہ بجایا, جناب فضا باہر آئی, اینا مولا یا امیر المومنین, میرا مولا کہاں ہے؟ تم کسی دوست سے ملنے جاؤ, بیل دو, اندر سے نوکر یا نوکرانی آئے, فلاں صاحب کیا کر رہے ہیں, کہاں ہیں, ذرا بیٹھیے ناشتہ کر رہے ہیں. اب ناشتہ کرنا کمال نہیں ہے, یہ روزمرہ کا معمول ہے. تو جب کمبر نے پوچھا نا میرا مولا علی کہاں ہے, فضا نے عام لہجے میں جواب دیا, فی البروج, آسمانوں کے برجوں میں ہے. تم نے تو نعرہ لگایا. کمبر حیران ہو گیا, ما یسرا فی البروج, برجوں میں کیا کر رہا ہے؟ جواب سننا, انشاء املا قرات عبارت ترجمہ حوالہ, 6 میں سے 1 چیز کو مائی کا لال غلط ثابت کرے اپنی شہرک خود نہ کاٹوں میرے نطفے میں شک سمجھنا, ورنہ پھر ہر شخص اپنے اپنے شجرے کو خود ٹٹو لے گا. جب پوچھا نا کیا کر رہا ہے برجوں نے, فضا نے کہا یخلقو و یرزقو و یحیی و یمیت و یقدر الاجال و یعین الرزاق, کہا کسی کو خلق کر رہا ہے, کسی کو رزق دے رہا ہے. کسی کو خلق کر رہا ہے, کسی کو رزق دے رہا ہے, یحیی و یمیت, کسی کو حیات دے رہا ہے, کسی کو موت دے رہا ہے, یعین الاجال و یقدر الاقدار, کسی کی تقدیر بنا رہا ہے, کسی کی بگاڑ رہا ہے. کمبر نے اونچی اونچی آواز میں کہا, واللہ انی اقول لمولا یا امیر المومنین ما سمعت من ھذہ الکافرہ, اس کافرہ نے جو کچھ کہا میں مولا علی سے شکایت کروں گا. بڑی حقارت آمیز ہنسی سے جناب فضا نے کہا, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, جب مولا آئے جو جی میں آئے کر لینا. اب یک نہ شد بلکہ 1000 شد. جلتی پہ تیل کا کام کیا اس مسکراہٹ نے. اب غصے میں قدم نہیں ٹک رہے حضرت کمبر کے, چلتے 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 پنڈی والوں مدینے کے باہر آیا, کیا دیکھا؟ باغ کو علی نے پانی لگایا ہوا ہے, بیلچہ کندھے پہ ہے. دور سے دیکھا, دوڑنے کی رفتار میں چلا, ید اللہ کی نظر پڑی. کمبر خیریت, اتنی غضب کی سرخی کیوں ہے, چہرہ لال پھپوکا کیوں ہو رہا ہے؟ مولا اس حبشن کو اتنا سر چڑھا لیا آپ نے کہ اب حد سے گزرنے لگی. مسکرا کے کہا کیا کر دیا بیچاری فضا نے؟ مولا میں آپ کا پوچھنے گیا, کہنے لگی برجوں میں ہے. میں نے کہا کیا کر رہا ہے؟ خلق کر رہا ہے, رزق دے رہا ہے, حیات دے رہا ہے, موت دے رہا ہے, تقدیریں بنا رہا ہے, بگاڑ رہا ہے. علی نے مسکرا کے فرمایا, تمہیں شک ہے کیا؟ مولا بات شک کی نہیں, بات تو یقین کی ہے. آپ میرے سامنے کھڑے ہیں, برجوں میں کہاں ہے؟ مرزا جی ندیم باشی یہ کہنا تھا, اب لسان اللہ کے لہجے کے تیور بدلے. فرمایا میرے لہجے کی نرمی سے ناجائز فائدہ مت اٹھا. حضرہ منی قریبا میرے مسا علی عینے ہے, ید اللہ نے بلا تشبیہ آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا, فرمایا اب کھول کے اوپر دیکھ. کیا دیکھا؟ کسی آسمان پہ علی فرشتوں کو نماز پڑھا رہا ہے. کسی آسمان پہ ممبر لگا ہے خطبہ دے رہا ہے. کہیں نظام تقدیر و تدبیر سمجھا رہا ہے, کہیں چھٹیاں بانٹ رہا ہے. ذرے سے عرش تک ہر جگہ علی ہے, اور کمبر کے سامنے کندھے پہ بیلچہ رکھے کھڑا مسکرا بھی رہا ہے.
اب لفظ یہ ہے کہ فن کبا علی قدم امیر المومنین, فوراً قمبر علی کے قدموں پہ گر پڑا, مولا معافی کیوں نہ مانگتا, قمبر ہے مقصر تو نہیں ہے. مولا معاف کر دیں, کائنات میں کوئی تمہیں نہیں پہچان سکتا, کچھ کچھ پھر بھی اسی حبشن نے پہچانا ہے. جی میری طرف دیکھنا, بس کہنا مجھے یہ ہے, جہاں شجرت الانبیاء کی نگاہ نہیں جاتی وہاں بتول کی نوکرانی کی نظر جا رہی ہے. سمجھ آ رہی ہے بات یا نہیں؟ ہاں ہاں, یہ سیرت بتول کا کرشمہ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات یا نہیں؟ ہاں ہاں, سہن میں رہنے والوں کو, اور دیکھو ایک لفظ ہے بس کہہ کے گزر جاتا ہوں, میں سمیٹنے کی طرف بڑھ رہا ہوں. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ کچھ لوگوں کو پسند نہیں آئے گا, کیونکہ ہر شخص اپنی مرضی کا مذہب چاہتا ہے, جبکہ مرضی کا مذہب نہیں ہوتا, مذہب مولا اور اللہ کی مرضی کا ہوتا ہے. بس کہنا یہ چاہتا ہوں, بتول کی سیرت یہ ہے, درستی کر لو اپنے عقیدے کی. امامت علی کی میراث نہیں, بتول کا ورثہ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے میری بات یا نہیں؟ کیوں, اگر ورثہ علی کا ہوتا تو علی کا ہر بیٹا امام ہوتا. جیسے شجاعت علی کا ورثہ ہے, علی کا ہر بیٹا اپنے زمانے میں علی ہے, لیکن علی کا ہر بیٹا امام نہیں, بتول کا ہر بیٹا امام ہے. ہاں, جو تقسیم کنندہ امامت ہو, اور یہ تو زیارتوں میں خود پڑھتے ہو, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ و ما دین الرسالہ, رسالت کی کان. رسالت بھی یہیں سے نکلی, ولایت بھی یہیں سے نکلی. 6-7 میل کا فاصلہ میدان مباہلا تک علی پیچھے چلا ہے, شوہر بن کے نہیں امام بن کے. کیونکہ امامت کی کان تھی, اور بابا کھڑا ہو جاتا تھا, کیونکہ رسالت کی کان تھی, فقط کھڑا ہی نہیں ہو جاتا, دروازے پہ آ کے اجازت بھی مانگتا ہے. ہنلی میں نہیں نظر اذنن ان ادخل بیتکم یا اہل بیت النبوہ, اے اہل بیت رسالت اجازت ہے میں اندر آؤں؟ ہاں, کتابیں سامنے پڑی ہیں. اور عادت یہ تھی کہ صبح کی نماز کے وقت جاتے ہوئے بیٹی کے دروازے پہ رکتے, یہ آواز دیتے, سورج طلوع ہونے تک تاکیبات پڑھتے, جو ہی سورج نکلتا پھر بیٹی کے دروازے پہ آتے, اب سلام کے بعد اجازت مانگتے. بیٹی دروازے پہ جاتی, باپ کو اندر لاتی, کچھ دیر باتیں ہوتی, پھر جہاں رسول کا دل چاہے تشریف لے جاتے. پنڈی والوں, ایک دن بتول کو 3-3 کام کرنا پڑ گئے. چکی جلا رہی ہے بلا تشبیہ, تسبیح پڑ رہی ہے, پاؤں کی انگلیوں میں گہوارے کی ڈور پھنسا کر حسین کا جھولا جھولا رہی ہے. بس میں تمہارے دلوں کی نرمی کو دیکھتے ہوئے اتنا اشارہ کرتا ہوں, چکی چلاتے چلاتے بتول نے کسی کام کے لیے چکی روکی,
چکی کے دستے پہ سرخی نظر آئی. اب اس سے زیادہ نرم الفاظ مجھ سے ہو نہیں سکتے تھے. چکی کا دستہ سرخ تھا, حوروں نے تسبیحیں چھوڑ دیں, فرشتوں نے مصلے ترک کر دیے. پالنے والے جن کی جوتیوں کے صدقے کائنات بنی, یہ حال ہے ان کا. آواز قدرت, گھبراؤ نہیں, میں اپنی کنیز پر نیند غالب کر رہا ہوں. جبریل تم میکائل اور اسرافیل کو ساتھ لے کے زمین پہ جاؤ. ایک فرشتہ چکی چلائے, ایک حسین کا جھولا جھلائے, ایک تسبیح پڑھے, ثواب ان کے حبداروں کے نام اعمال میں لکھو. بتول پہ نیند غالب کی اللہ نے. ادھر رسول حسب دستور دروازے پہ آئے. اجازت ہے اندر آؤں؟ جس کے سینے میں پتھر کا ٹکڑا نہیں گوشت ہے وہ دیکھے میری طرف. جناب فضا دروازے پہ گئی, سرکار بتول پہ نیند ہے اور ہے اس میں کوئی راز, چکی چل رہی ہے, چلانے والا نظر نہیں آتا, تسبیح کے دانے گر رہے ہیں, پھیرنے والا ہاتھ دکھائی نہیں دیتا, جھولا حرکت میں ہے, جھولانے والا نظر نہیں آتا, جگاؤں بی بی کو. اس نے کہا خبردار فضا, جسے اللہ سلانا چاہے میں اسے کیسے جگاؤں؟ تو سرکار پھر اندر آ جائیے. پر میں جب تک اجازت نہ ملے, العظمت للہ, العظمت للہ, اندر کیسے آؤں؟ تو حضور پھر گھر تشریف لے جائیے, جب بی بی جاگے گی بلا لوں گی. فرمایا اس کا حکم ہے, ملے بغیر بھی نہیں جا سکتا. بس یہ علم ہے میرے سامنے, ممبر پہ کھڑا ہوں, ایک گھنٹہ, دو, تین, چار, پانچ, چھ گھنٹے گزرے, نصف النہار کے قریب سورج آیا, بتول کی آنکھ کھلی, فضا کو دوڑتے ہوئے دیکھا. فضا خیریت کا, اندھی ہوتی فضا, نابینا ہوتی فضا, نہ دیکھتی یہ منظر فضا. چھ گھنٹے ہو گئے تیرا بابا دروازے پہ کھڑا ہے. اللہ اکبر. اب اللہ جانے کس نے فکرے کو کس تناظر پہ لیا, جیسے نشیب میں پانی آئے بتول ایسے دوڑی, بابا کو اندر بلایا, گلے میں باہیں ڈالی, بلا تشبیہ تطہیر کی چادر سے بتول پسینہ صاف کر کے رو رو کے کہہ رہی ہے بابا کوئی ایسے بھی کرتا ہے؟ چھ گھنٹے سے دروازے پہ کھڑا ہے. رسول نے رو کے کہا تیرے پردے کی قسم اپنی مرضی سے نہیں رکا, اس کے حکم سے امت کو بتا رہا ہوں کہ جس کے دروازے پہ میں چھ چھ گھنٹے کھڑا رہتا ہوں اس کے دروازے پہ آگ لے کے نہ آنا, اس کے دروازے پہ لکڑیاں لے کے نہ آنا, اس کا پہلو زخمی نہ کرنا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, العظمت للہ. میری دعا ہے مولا تمہارا پرسہ قبول کرے. بہت رو چکے ہو, ہو گئی تھی مجلس, چھوڑ دینا چاہیے تھا مجھے, لیکن ماں بیٹی دیکھ رہی ہیں مجھے بھی تمہیں بھی, اور پھر اگلے سال اسی نے رونا ہے جس نے ہونا ہے, وہ فکرہ ایک کہنا ہے. مگر یہ دیکھ لو, تم بھی دیکھ لو, جو کھڑے ہیں تم بھی دیکھ لو, میرے ہاتھ جڑے ہوئے ہیں, چھوٹا سا وکیل ہوں تمہارے مذہب کا. جی کہا بیٹا میں اللہ کے حکم سے امت کو بتا رہا ہوں, جہاں میں پہروں کھڑا رہتا ہوں اس دروازے پہ آگ لے کے نہیں آیا کرتے, وہاں لکڑیاں لے کے نہیں. اور اب اگر چوٹ زیادہ لگ جائے للہ مجھے معاف کر دینا. میں نے کتابوں میں پڑھا کہ اکثر تیرا مولا علی ممبر پہ خطبہ پڑھتے پڑھتے خطبہ روک دیتے, بلا تشبیہ اپنے ہاتھوں کو الٹ پلٹ کے علی دیکھنا شروع کرتے,
آنسوؤں کی جھڑی لگ جاتی. قریبی لوگ پوچھتے مولا خطبہ کیوں روک دیا, ہاتھوں کو الٹ پلٹ کے کیوں دیکھ رہے ہیں, رو کیوں رہے ہیں؟ کہوں فکرا کہ پھر ہاتھ جڑے میرے, معاف کر دینا. علی رو کے کہتے میں سوچ رہا ہوں کہ ان ہاتھوں کے ید اللہ ہونے کا فائدہ کیا ہے, مولا کیا مطلب؟ فرمایا یہ ہاتھ موجود تھے بتول کو تماچے لگتے رہے, یہ ہاتھ موجود تھے بتول کا پہلو زخمی ہوا, یہ ہاتھ موجود تھے بتول کے دروازے کو آگ لگی, یہ ہاتھ موجود تھے موصل شہید ہوا. ماتم حسین